बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, बिलाल हुसैन इस्लामिक यूट्यूब चैनल में दोबारा खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी ये वीडियो हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हालात ज़िंदगी पर मबनी है। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि अच्छी और मुफीद मालूमात आप तक पहुंचती रहे। ये हुए बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मुयस्सर हो। दोस्तों, हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक जलीलुल कदर सहाबी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम खास। नबूवत के आगाज में आप उमैया बिन खलफ के गुलाम थे, लेकिन जैसे ही कलमा हक आपने सुना और इस्लाम की दावत से आप रोशनास हुए तो आपने फौरन ही इस पर लब्बैक कहा और मुशर्रफ इस्लाम हो गए। हजरत बिलाल हबशी के आका को जब इस बात की इत्तला मिली तो वो बहुत गुस्सा हुआ, क्योंकि वो दीन हक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते ग्रामी से शदीद बुग़्ज़ रखता था। हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को इस्लाम से बरखशंदा करने के लिए उसने हर तरह के जुल्म ढाए। कभी इन्हें बेरियों के साथ बांध कर तपते सहरा में लिटा देता और कभी मक्का के बाजारों में बिठा देता। कभी जलती हुई रेत पर इन्हें लिटाकर उनके जिस्म पर कोई भारी भरकम पत्थर रखवा देता ताकि वो हरकत भी ना कर सके। कभी इनके गले में रस्सी डालकर औबाश नौजवानों के हाथों में थमा देता कि वो इन्हें मक्का की गलियों में घसीटते फिरें। इन सब मसाइब के बावजूद इनकी जुबान से सिर्फ अहद ही का नारा निकलता था। चुनाचे जुल्म और सितम का ये हाल हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से देखा नहीं गया। उन्होंने मुंह मांगी कीमत देकर हजरत बिलाल को खरीद लिया और अल्लाह के रास्ते में आज़ाद कर दिया। जिस दिन हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का इंतकाल हुआ, उस दिन हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दर्द गम से बेताब होकर अपने तासुरात का इजहार कुछ इस तरह से फरमाया कि आज हमारे आका दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बिलाल को आज़ाद तो कर दिया, लेकिन आज़ादी के बावजूद वो अपने मुल्क हबशा वापस जाने की बजाय मक्का मुकरमा में ही ठहर गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम खसूसी बन गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्महातुल मोमिनीन के घरों की ज़रूरियात के सिलसिले में साजो सामान की फराहमी का मामला इन्हें दे दिया था, जिसे वो बड़ी खुशदिली के साथ सर अंजाम दिया करते थे। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मुकाम मर्तबे का अंदाज़ा इस वाक़े से किया जा सकता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़र मिराज से वापस तशरीफ़ लाए तो आपने हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से दरियाफ़्त फरमाया कि मिराज के मौके पर जब मैं जन्नत का मुशाहदा कर रहा था तो अपने सामने तुम्हारे जूतों की आहट सुन रहा था और मुझे यूं महसूस हो रहा था कि जिस जगह मैं जा रहा हूँ तुम्हें अपने सामने पा रहा हूँ। तुम्हारे पास ऐसा क्या अमल है जिसकी वजह से ये सब हो रहा है? तो इसके जवाब में हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज की, या रसूलल्लाह, मेरे पास कोई खास अमल नहीं जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है और आपने हदायत फरमाई है। बस इतना करता हूँ कि मैं हमेशा बावजू रहने की कोशिश करता हूँ। जब भी मेरा वजू खत्म हो जाता है मैं वजू कर लेता हूँ और वजू के बाद 2 रकत नफल भी पढ़ लेता हूँ। बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बहुत सी खसूसियात हासिल हुई, लेकिन आपकी इम्तियाजी खसूसियत ये थी कि आपको मुअज्जिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने का एजाज़ हासिल था। हिजर के बाद जब लोगों को नमाज के लिए बुलाने के तरीके पर मशवरा किया गया तो अब्दुल्ला बिन ज़ैद का ख्वाब सुनकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह की तरफ से है और इसी तरीके को पसंद करते हुए हजरत बिलाल को अजान देने का हुक्म दिया। चुनाचे हजरत बिलाल ने मस्जिद नबवी की एक बुलंद मुकाम पर तरीक़े इस्लाम की सबसे पहली अजान दी और ये 3 अजानों में से एक हजरत बिलाल की यादगार अजान। सुबह के सुनाटे में हजरत बिलाल अजान देने लगे तो अजान देते हुए खुद भी मरूर हो रहे थे और मदीना मुनव्वरा की फजाओं को भी मस्तो मखमूर कर रहे। अजान के कलमात की सदा दिलनवाज सुनकर सहाबा के दिलों में तो हलचल मच ही रही थी। इसके साथ साथ अहले किताब और मुनाफिकीन भी मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सके, लेकिन ये तासुरात के उनके पत्थर जैसे दिलों को पिघला नहीं सके, बल्कि ये सोच कर इनकी फिक्र और बढ़ गई कि कहीं अजान बिलाली दावत हक के फ़रोग और इशाअत इस्लाम का मजीद
ذریعہ نہ بن جائیں۔ ان کا یہ اندیشہ غلط بھی نہیں تھا، کیونکہ بعض لوگ اذان سن کر حلقہ بگوش اسلام ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی اذان سن کر بیدار ہوئے تو یہ جان کر ان کی حیرت و مسرت کی کوئی حد نہ رہی کہ اذان کے جو کلمات انہیں خواب میں سکھائے جا رہے تھے، بالکل وہی کلمات مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں دہرائے جا رہے ہیں۔ وہ فوراً بستر سے اٹھ کر اپنی چادر درست کیے اس مقام پر پہنچ گئے جہاں حضرت بلال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں نماز فجر کے لیے پہلی مرتبہ اذان دے رہے تھے۔ جیسے ہی اذان ختم ہوئی تو حضرت عمر نے عرض کیا کہ سرکار، ابھی کچھ دیر پہلے بالکل یہی کلمات خواب میں مجھے بتائے گئے ہیں۔ طرح ایک صحابی کے خواب کی مزید تاکید و تصدیق دوسرے صحابی کے ذریعے ہو گئی، جس کی اطلاع پا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ساری حمد و ثنا اس اللہ کے لیے جس نے اپنے دو بندوں کے ذریعے اذان کا انتظام کر دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 8 ہجری میں صحابہ کرام کا لشکر اپنے ساتھ لے کر اچانک مکہ مکرمہ پہنچ گئے اور کسی خون ریزی اور قتل و غارت گری کے بغیر مکہ فتح کر لیا۔ فتح مکہ کی کارروائی سے فارغ ہونے کے بعد نماز کا وقت ہوتے ہی آپ نے حضرت بلال کو طلب فرمایا۔ حضرت بلال حاضر خدمت ہوئے تو آپ نے ان سے فرمایا کہ وہ خانہ کعبہ کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان دے۔ حضرت بلال اذان دینے لگے تو اپنی زندگی کا صبر آزما اور اذیت ناک ماضی پر نظر ڈال کر خود پر رکعت طاری ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تاثر کا بھی عجیب و غریب حال تھا۔ صحابہ کرام بھی بے حد متاثر ہو رہے تھے۔ مکہ کے لوگوں کے دلوں پر دہشت اور راحت کی کیفیت تاری سوچ کر حیران و پریشان ہو رہے تھے کہ امیہ بن خلف کا مجبور و مظلوم غلام آج خانہ کعبہ کی چھت پر اذان دے رہا ہے اور سننے والوں کے روح کو تڑپا رہا۔ دوستو، یہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری یادگار اذان۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال ظاہری کے بعد سب سے زیادہ متاثر اور مغموم ہونے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ ہی تھے۔ شہر مدینہ میں سرکار مدینہ ان کی آنکھوں سے اوجھل ہو گئے تو ان کی آنکھوں میں اندھیرا آ گیا اور زندگی اجیرن ہو گئی۔ انہیں یوں محسوس ہو رہا تھا کہ مسجد نبوی کی در و دیواریں سوزگار ہو گئی اور شہر کی گلیوں میں رونق باقی نہیں رہی اور ہر طرف اداسی چھائی ہوئی ہے۔ مدینہ منورہ میں کہیں بھی کہ دل بے قرار کو چین و سکون نہیں مل رہا، نہ گھر میں کوئی تسلی کا سامان نظر آتا اور نہ باہر اطمینان حاصل ہو رہا ہے۔ اضطراب مسلسل تنگ کر رہا ہے۔ حضرت بلال نے آخر یہ فیصلہ کیا کہ کچھ عرصہ کے لیے مدینہ منورہ سے باہر چلے جائیں۔ چنانچہ مدینہ منورہ کی یاد اپنے پہلو میں لیے دمشق پہنچ ٹھہر تو گئے، لیکن ان کے تصور میں مدینہ ہی مدینہ تھا اور سرکار مدینہ کو یاد کر کے ان کا سینہ کرتا رہتا تھا۔ دمشق میں رہتے ہوئے ابھی تھوڑا ہی عرصہ گزرا تھا کہ ایک شب خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ آقا کائنات نے ان سے فرمایا کہ بلال، ہم کو چھوڑ کر تم کہاں چلے گئے یا ہم سے ناراض ہو گئے ہو؟ بیدار ہو کر وہ فوراً دمشق سے مدینے کے لیے روانہ ہو گئے۔ مدینہ کے لوگوں کو جب حضرت بلال کی واپسی کا حال معلوم ہوا تو سب نے بڑے خلوص و محبت کے ساتھ ان کا استقبال۔ حضرت بلال مدینہ منورہ پہنچے تو فطری طور پر اہل مدینہ کے دلوں میں یہ خیال پیدا ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں حضرت بلال جس طرح ہر نماز کے لیے اذان دیا کرتے تھے، اسی طرح پھر اذان کا سلسلہ شروع کر دیں گے۔ لیکن بلال نے اذان دینا چھوڑ دی تھی۔ لوگوں نے اذان کے لیے یاد دہانی کرائی بھی تو وہ تیار نہیں ہوئے اور مدینے کے لوگوں نے جگر گوشائے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور فاطمہ بتول کے لال حسن اور حسین سے ملے اور ان سے درخواست کی کہ وہ دونوں بلال کو اذان دینے پر آمادہ کریں۔ چنانچہ ان دونوں نے بلال سے گزارش کی کہ حضرت بلال ہر نماز کے لیے نہ صحیح کسی ایک نماز کے لیے تو اذان دیں۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لاڈلے نواسوں کے درخواست حضرت بلال رد نہیں کر سکے اور نماز کا وقت آیا تو مسجد نبوی کے سامنے کھڑے ہو کر اذان دینے لگے۔ یہ اذان بلالی ان پچھلی ساری اذانوں سے بالکل نرالی، ان کی آواز میں وہی سوز تھا
اس اذان کا آغاز ہوتے ہی سارا مدینہ جاگ گیا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا کہ حضرت بلال اذان نہیں دے رہے بلکہ ہجر و فراق کی داستان بیان کر رہے ہیں۔ لوگوں کو ایسا لگا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دور واپس آ گیا ہے، لیکن حضرت بلال نے جب اللہ اکبر کے الفاظ ادا کیے اور بڑی مشکل کے ساتھ اشہد ان لا الہ الا اللہ کے کلمات زبان سے ادا کر سکے، جب وہ اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنا چاہے تو ان کی نگاہیں کسی کو تلاش کرنے لگی اور وہ تھے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب ان کی نگاہوں کے سامنے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ آئے تو حضرت بلال بے قرار ہو کر نیچے گر پڑے۔ جب انہیں ہوش آیا تو حضرت بلال نے اذان نہ دی۔ دوستو، یہ حضرت بلال کی تیسری اور آخری یادگار اذان تھی، جس کے بعد پھر کبھی حضرت بلال نے اذان نہیں دی اور نہ کسی نے ان کو اذان دینے پر اصرار کیا۔ اللہ تعالی ہمیں صحابہ کی صفات نصیب فرمائے اور قرآن و حدیث پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔